अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ हम वतनों, आप सबको जश्न आज़ादी मुबारक। आज़ादी का दिन है, अगस्त का दिन है, और वो ख़बरें कुछ उड़ती होती हैं, कुछ उनकी हकीकत होती है, कुछ की नहीं भी होती। वो पंजाबी में जैसे कहते हैं कि खंबा दियाँ डारां बनाना। तो हमारे एक वकील दोस्त हैं, वो कहते हैं कि वकालत की ज़बान में कहते हैं कि इसमें भी कुछ है कि खंब तो था ना कि जिसकी डार बनी, फिर कि वो खंब क्यों था, वो एक सबूत था। तो इसी तरह कोई भी अगर अफवाह आती है, ख़बर आती है, तो कुछ ना कुछ तो पीछे हकीकत होती ही है। और अब गवर्नमेंट उसको कुछ फिर आहिस्ता आहिस्ता वो वाज़ेह होती जाती हैं कि क्या चीज़ें हैं, क्या वो गर्द बैठती जाती है और सूरत हाल जो है वो वाज़ेह होती चली जाती है। तो कुछ एक वो एक तो मैं डिस्क्लाइमर पेश कर दूं कि ये मैं आपको एक अपने दोस्त की कहानी सुनाने लगा हूं। तो इसमें अगर कुछ इंटरनेशनल करैक्टर हिट हो रहे हैं या कोई मुल्क हिट हो रहा है, तो इसमें हमारे अदारे का कोई दोष नहीं, ठीक है जी। तो वो कहानी आप सुने, आप ख़ुद ही जिस करैक्टर को जहाँ मैच करना चाहें वो आपकी स्वाबदीद पर है। मैं कुछ नहीं कहता कि कौन क्या है, कौन क्या कर रहा है। तो करैक्टर जो हैं इस कहानी के, वो एक है अपना सलमान है, जो कि बड़ा रईस है, अमीर तरीन बंदा है, और उसके बाप का पेट्रोल पंप है, और उसके साथ ही वो एक मस्जिद भी है उनकी एक बहुत बड़ी। उसका अब्बा जो है वो उस मस्जिद का सदर साहब भी हैं। और इलाके में दूसरी साइड पे एक गरीबों की बस्ती है, और उस बस्ती के जो लोग हैं वो नौजवान, उनकी एक टीम भी है। मानी उनका टीम का कैप्टन है, और दूसरे भी करैक्टर हैं। और ये जो सलमान साहब हैं, इनकी मानी के साथ दोस्ती भी है। और जब कहीं इसको स्कूल कॉलेज से कुट पड़ती है दोस्तों से, तो फिर ये मानी की मदद भी लेता है। गरीब बस्ती वालों को भी बुलाता है कि यार मेरी हेल्प करो, मुझे बचाओ। और इसके एवज़ वो थोड़ा बहुत उनको कभी रोटी खिला दी, कभी किसी को वो है जो पंप पे मुलाजमत दे दी, पेट्रोल पंप पे, और किसी को है वो मस्जिद में कभी खादम रखवा दिया। तो इस तरह के गरीबों के साथ ये भी अच्छे ताल्लुकात इसके काफ़ी अरसे से चले आ रहे हैं। तो हुआ यूँ कि ये जो सलमान था, ये जैसे बर्गर बच्चा ऐसे था ये। तो वो कहने लगा कि यार ये तुम लोग बड़ी सैरें करते हो, कभी लाहौर जाते हो, कभी मरी जाते हो, तो मेरे पापा मुझे इजाज़त नहीं देते। तो फिर वो शरारती दोस्तों ने कहा कि चलो तुम ऐसा करो कि कुछ पैसे जो हैं वो अपने पापा के जो है ना वो पंप से, या करियाने की दुकानें भी थी उनकी, मॉल्स वगैरह भी, कि वहाँ से कहीं ना कहीं से कोई रुपए चुरा के लाओ। तो फिर अय्याशी करते हैं, सब मिलकर लाहौर की सैर करते हैं, मरी की भी करते हैं। तो सलमान साहब जो थे वो सारा कुछ हाथ मारा उन्होंने और ले आए। अब दोस्त जो थे वो 8-10 जितने भी हो सके वो मिल के चले गए, और सब उन्हें अय्याशी की और खा पी के वापस आ गए। और जैसे ही वापस आए तो फिर सलमान साहब के अब्बे को पता चल गया कि ये बच्चा अय्याशी करवा आया गरीबों को। उसने कहा काका जी पैसे निकाल लो आप। अच्छा, और एक और करैक्टर है, वो है यूसा बदमाश। ये यूसा बदमाश इन्होंने रखा हुआ है अपने पेट्रोल पंप की प्रोटेक्शन के लिए। पेट्रोल कभी कभी इनकी हेल्प भी कर देता है, यानी कि इनका सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी वो यूसे बदमाश के हाथ में। तो और दूसरा एक करैक्टर जो है ये गरीबों की बस्ती के साथ ही, वो है चीना गुजर। चीना गुजर जो है वो अपने इलाके का जग्गा है। और एक और है करैक्टर जो गरीबों की बस्ती की साइड पर है, वो है मूदा चाय वाला। मूदा जो है वो भी अपने आप को बड़ा जग्गा और बदमाश समझता है। गरीब बच्चा जो कुल्फ़ी लेके जा रहा हो तो उससे कुल्फ़ी छीन के खा लेना, इस तरह की जो हरकतें हैं वो मूदे बदमाश की हैं। अच्छा, अब इस कहानी को मैं कह रहा हूँ कि आपने अपनी मर्ज़ी से फ़िट करना है। मैंने किसी को ना हिट करना है, ना मैंने फ़िट करना है। मैंने जैसे मेरा दोस्त है हैदर अली मोटरसाइकिलों वाला, किसी को ना यकीन आए तो हम उसके पास चलेंगे, उससे हम ये कहानी दोबारा भी सुन सकते हैं। तो अच्छा, अब वो जब मार पड़ी तो अब्बा जी ने उससे कहा यूसे बदमाश है, तू भी ज़रा 2-4 इसको सुना सलमान को, चल पैसे लेके आ। तो अब उसने भी कहा भी चल पैसे लेके आ इधर। तो अब वो पैसे लेने गया गरीबों की बस्ती में, बार बार उनके दरवाज़े खटका रहा है, नॉक कर रहा है। तो अब उनको बच्चों को तो पता चल गया अभी अपना शहज़ादा सलमान आ गया दोस्त, अब इसने तो पैसे ही मांगने हैं। तो सब अपनी कुंडियाँ नहीं खोल रहे, सब चुप कर रहे। तो वो बाहर से आवाज़ें दे रहा है, और मानी और तैयब बाहर निकलो। तो अब कोई बाहर ही नहीं निकल रहा। तो फिर बिल आखिर जो था वो कैप्टन आहिस्ता आहिस्ता वो उसने कहा चलो इसको फेस तो करूँ। एक बंदा निकला बाहर, दूसरा निकला। अच्छा, अब गरीबों ने क्या किया था कि इसको भी कभी कभी गिफ्ट कोई दिए हुए थे ख़रीद के।
تو کہنے لگے کہ یار دیکھ یاریاں ہوتی ہیں, پیار محبت ہوتا ہے, تو یاروں میں ایک دوسرے پہ لوگ پیسے خرچ ہی کر دیتے. دیکھ تیرے گلے میں یہ چین ہے, ہم نے عید پہ سب نے پیسے ڈال کے تو تجھے لے کے دی تھی, گو کہ آرٹیفیشل ہی ہے, پیور گولڈ نہیں ہم دے سکتے تجھے. تو وہ ایسے اس نے گلے سے کھینچ کے وہ کہتا یہ پکڑو تمہاری یاریاں, میں نے پتہ میرے پیسے کڈو. تو پھر ایک دوست جب وہ اس کو جھاڑ کے مٹی سے, نہیں یار ایسے گفٹ کو ایسے تو نہیں نا کرتے, پیسے بھی تمہارے ہم دے دیں گے, مل جائیں گے تمہیں. تو پھر وہ دوسرا دوست کہتا ہے یار یہ دیکھ جو بریسلیٹ پہنا ہوا ہے یہ بھی ہم نے تمہیں گفٹ دیا تھا, یہ اس سے پچھلی عید پہ یا 14 اگست پہ ہم نے تمہیں لے کے دیا تھا. تو دوستوں میں ایک دوسرے پہ پیسہ خرچ کرتے ہیں, یار ہم نے کبھی تم سے پیسہ لیا. وہ کہتا ہے تم نے مجھ پہ کون سے ڈالر خرچ کر دیے ہیں جی, میں نے ہمیشہ تم غریبوں پہ خرچ کیے ہیں, تو تم اب اس طرح کرتے ہو, اب ہمیں ضرورت پڑی ہے, دو ہمارے پیسے واپس دو. تو پھر وہ بار بار یہی کہتا مینوں نہیں پتا او پئیاں تہاڈیاں یاریاں, میرے پیسے کڈو بس. تو پھر وہ ایک تھوڑے سے سیاਣੀ عمر کے چچا جی آ گئے, انہوں نے کہا یار دیکھ تیرے ابے کے ساتھ بھی ہمارے بڑے اچھے تعلقات رہے ہیں, یاد کرو وہ تمہاری جو بڑی مسجد ہے جس کے صدر ہیں تمہارے ابا جی, اس پر جب کچھ لوگوں نے قبضہ کرنے کی کوشش کی تھی تو یہ غریبوں کی بستی سے یار لوگ گئے تھے ڈنڈے لاٹھیاں لے کے, ہم نے مقابلہ کیا, ہم نے ان باغیوں کو نکال باہر کیا, اور تمہارے ابا جی کو پھر ہم نے وہاں جو تھا وہ مسجد کا صدر بنایا. تو اب آپ ہمارے بچوں کے ساتھ ایسے توہین آمیز لہجے میں بات تو نہ کرو. تو وہ پھر کہتا ہے کہ ٹھیک ہے وہ کیا یہ تم لوگوں نے اللہ کی خاطر کیا, اللہ سے اجر لینا, تو میرے ابے کے لیے کیا ہے, مجھے نہیں پتا تم میرے پیسے نکالو بس, او پئیاں تہاڈیاں یاریاں. پھر وہ اس نے بریسلیٹ پر وہ چین جو تھی وہ پھینکی زمین پر. تو وہ غریب دوست جو ہیں وہ بیچارے پھر اٹھاتے ہیں, پھر جھاڑتے ہیں اس کو, کہتے ہیں نہیں یار کچھ خیال کرو, کچھ حیا کرو. تو وہ کہتا ہے ایک تو ابے کو وہ جو ہے نا چاچا طیب, اس نے بڑی ٹینشن دی ہوئی ہے. وہ کہتے کیا اس نے کیا ٹینشن دی, کہتے ہو چاچا طیب کہتا ہے 2-3 سال ٹھہر جا, میں نے بڑا امیر ہو جانا ہے, اور پھر یہ بڑی مسجد کا صدر میں نے بن جانا ہے, پھر دیکھنا یہ مسجد کی کمیٹی ساری جو ہے نا یہ مل کر مجھے صدر بنائے گی اس بڑی مسجد کا, تو تیرے ابے کی چھٹی ہو جانی ہے. تو کہتے ہیں اچھا یار پھر کیا ہو گیا, کہتا ہے تو تمہارے پاس اتنے بدماش ہیں, وہ یوسا بدماش تم لوگوں نے پمپ پہ رکھا ہوا ہے, تمہارے سارے پیٹرول کا دیکھ بھال وہی کرتا ہے. تو کہتا ہے لے یوسے بدماش کا نہیں پتہ آپ کو, اس کے ساتھ کیا ہوئی, اس کا چھوٹا بھائی ہے کالو نے کہتا ہے کٹ کے وہ لتاں باندھتی ہیں, اور چینے بدماش نے کٹ کے اس کے بازو توڑ دیے ہیں. تو وہ یوسا بدماش جو ہے تو وہ تو خود چارپائی پہ پڑا ہوا ہے, اس نے ہماری پروٹیکشن کھیت سوا کرنی. تو وہ لوگ آگے سے کہنے لگے یار یہ چینا بدماش بھی بڑی چیز ہے, یہ کیا کر رہے ہیں آج کل. تو کہنے لگا آپ کو پتہ نہیں, چینے نے تو 2-3 دن پہلے وہ جو ہے مودہ چائے والا, اس کو اس نے ڈنڈے کے اوپر وہ لوہے کی تار لپیٹ کے کیل ٹھوک کے نا اس ڈنڈے کے ساتھ مار کے نا اس کی بھی ٹانگیں بازو توڑ دی ہیں اس نے. یہ چینا بڑی ظالم چیز ہے. تو وہ جو غریب لوگوں کی ٹیم تھی کہتے یار چینا ہمیں تو بڑے بھائیوں کی طرح ٹریٹ کرتا ہے, بڑے پیار محبت سے ہم سے ملتا ہے, اگر تم کہو تو ہم یوسے بدماش کی جگہ جو ہے وہ چینے کو تمہارے باپ سے ملاقات کروا دیں, تو آپ کے پیٹرول پمپ کی پروٹیکشن بھی ہو جائے گی اور سارے حالات جو ہیں وہ بہتر ہو جائیں گی. چھوڑو یوسے کو, وہ تو خود زخمی ہو گیا. تو وہ کہتا ہے میں کچھ کر تو نہیں سکتا, میری سمجھ میں کچھ نہیں آتا, بس تسی میرے پیسے کڈو, میں پیسے لینا ہے. تو کہتے یار دیکھو پہلے بھی ہم نے تمہارے لیے بہت کچھ کیا, آئندہ بھی ہم تمہارے ساتھ بہت کچھ کر سکتے ہیں, تم ہمارے ساتھ وہ دوستی کا ناتا مت توڑو. تو پیسے کیا ہیں, آج تمہارے پاس ہیں کل ہمارے پاس ہیں, ذرا وہ وقت بھی یاد کرو جب یار تمہارے لوگوں کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا, تو تم جو تھے وہ گندم لینے بھی ہمارے علاقے میں آیا کرتے تھے نا غریبوں کی بستی سے. تو اللہ تعالیٰ نے اب تمہیں پیٹرول پمپ دے دیا اور تم خوشحال ہو گئے ہو, تو اب ہم غریبوں کی دوستیوں کو بھی بلا رہے. تو وہ جاتے جاتے پھر وہ غریبوں کے تحفے پھینک کے تو چلا جاتا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں مینوں کوئی پتہ نہیں, تسی بس میرے پیسے کڈو, میں نہیں کوئی سوچ سکتا نہ سمجھ سکتا, مینوں بڑیاں ٹینشناں پئیاں نے, میں دماغ میرا کام نہیں کرتا, آپ پھڑو اپنے تحفے, آپ پئیاں تہاڈیاں یاریاں, میرے تسی بس پیسے کڈو. تو یہ ناظرین سامعین یہ ایک سٹوری تھی جو میرے دوست نے مجھے سنائی تھی. اب آپ اس کو اپنی مرضی سے کوئی رنگ دینا چاہیں, کسی شخصیت پر فٹ کرنا چاہیں, وہ آپ کی مرضی ہے. ادارے کا اس کے ساتھ کوئی جو ہے نا وہ عمل دخل نہیں ہے, نہ ہم کسی ملک نہ کسی ادارے نہ کسی شخصیت کی توہین کرنا چاہتے ہیں. ہمارے لیے سبھی قابل احترام ہیں, قابل عزت ہیں. سب دوستوں کو سلام, اور سب پاکستان کے اور غیر پاکستانیوں کو بھی جو آپس میں پیار اور محبت سے رہنا چاہتے ہیں, محبت والے تمام لوگوں کو جو ہے ہمارا سلام ہے. ہماری طرف سے جذبات محبت ہیں, ہمارے دل جو ہیں وہ کھلے ہوئے ہیں.
چاہے کوئی عربی ہے، اجمی ہے، گورا ہے، کالا ہے، ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کے مطابق وہ ہمارا بھائی ہے۔ کوئی بھی انسان ہے، وہ مسلم ہے، غیر مسلم ہے، وہ انسانیت کے ناطے سے بابا جی آدم علیہ السلام کی اولاد ہونے کے ناطے سے وہ بھی ہمارا بھائی ہے، وہ بھی ہمارے لیے قابل عزت ہے۔ اور اللہ تعالیٰ جو ہے آپ سب کو خیر و خیریت سے رکھے، اور آپ اس کا رزلٹ جو ہے، اب اس کہانی کا نام بھی آپ نے خود ہی ڈیسائیڈ کرنا ہے، اور اس کا جو ہے وہ مورل، جو اس کا نتیجہ ہوتا ہے، وہ بھی آپ نے خود ہی اخذ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، میرے دوست نے سنائی تھی تو میں نے آپ کو یہ کہانی سنا دی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔